जिस अहमदी ने इतराज करना हजरत जम्बा अलैहिस्सलाम पर, वो मेरे इस एक सवाल का पहले जवाब दे, फिर आगे चले। कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं खिलाफत मिनाज नबूवत का 13वां खलीफा हूँ, और मिर्ज़ा मसरूर साहब कहते हैं कि मैं खिलाफत मिनाज नबूवत का 5वां खलीफा हूँ। इन दोनों में से कौन झूठ बोल रहा है? जब तक इस बात का जवाब नहीं दोगे, आगे नहीं चलोगे। कोई बात तुम्हारे साथ नहीं होगी, कोई बात तुम्हारे साथ नहीं होगी। बैठे रहो, अपने सर फोड़ते रहो। इस बात का जवाब दो पहले। तुम्हारे पास इस बात का जवाब नहीं है, क्योंकि आप लोग झूठे साबित हो चुके हो। इसलिए आप जो मर्जी कहानियां गढ़ते रहो, मस्जिदें बनाते रहो, जो मर्जी करते रहो। इस बात का जवाब दोगे तो आगे चलेंगे, आपके साथ बात करेंगे। किसी मुरब्बी से पूछो, मसरूर साहब से पूछो, किसी से पूछो कि इस बात का क्या जवाब है, हम क्या जवाब दें। जब इस बात का जवाब लाओगे तो फिर आप लोगों से बात आगे चलेगी। आपके पास इस सवाल का जवाब नहीं है, और आप कभी भी नहीं दे सकते। क़यामत तक आप इस बात का जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि एक झूठ को छुपाने के लिए आपको 1000 झूठ बोलने पड़ेंगे। इस बात का जवाब लेके आओ, कहीं से लेके आओ, ढूंढ के। खुदा से पूछो, माथा रगड़ो, रो, चीखें मारो, तुम्हें खुदा भी इस बात का जवाब नहीं देगा। जो खुला चैलेंज है आप लोगों को। यार ये आपको मरबियाँ से पूछे ना, मैं कोई मरबी थोड़ी हूँ। ठीक है, मैंने जो सवाल किया मुझे उसका जवाब दें। ठीक है, और ये जो कहा है ना सब कुछ, वो आप हजूर को ख़त लिखें, उनसे पूछें। मैं कोई खलीफा नहीं हूँ, मैं तो एक जमात का नुमाइंदा हूँ, मुझे नहीं इसका जवाब इल्म। तो आप मुझे, मैंने जो सवाल किया ना उसका जवाब दें। ये एक दोस्त ऊपर कह रहे थे कि जम्बा साहब मुझे ढोंगी लगते हैं। अगर अल्लाह ताला ने चुनना होता तो जमात अहमदिया में बहुत बहुत काबिल लोग हैं, उनको चुन लेता अल्लाह ताला। जम्बा साहब तो बिल्कुल सादे से और फ्राडिये से लगते हैं मुझे। मुझे लगता है आप दोस्त, सारे दोस्त कुरान नहीं पढ़ते हो। अगर आप कुरान पढ़ते होते ना तो ये इतराज़ करते ही ना, क्योंकि ये इतराज़ात हर नबी पर हुए हैं कि तुझे अल्लाह ने क्यों चुन लिया, तू तो हमसे कमतर है। ये तो अल्लाह का फजल होता है कि अल्लाह जिसे मर्जी चुन ले। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 13 साल तक मक्के में कोई कामयाबी, 130 लोग के करीब मुसलमान हुए थे। वो दोस्त कहती हैं कि अल्लाह ताला दिलों में मोहब्बतें भी डाल देता है। कुफारे मक्का के दिलों में तो अल्लाह ताला ने मोहब्बतें नहीं डाली रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। 13 साल कोशिशें करते रहे, फिर जंगें करनी पड़ी। शेबे अबी तालिब में 3 साल तक अबू जहल ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, खानदान को बंद रखा। पत्ते खा के गुजारा करते रहे बेचारे, क्योंकि बिल्कुल उम्मी थे, अनपढ़ थे, कुरान भी लिखना नहीं आता था। किसी से लिखवाते थे, वही दिल पे नाजिल होती थी, किसी से कुरान लिखवाते थे। अबू जहल का बिल्कुल यही इतराज था कि मुझ पर कुरान नाजिल हो जाता, तुम पर क्यों हुआ है? मैं तो अबुल हकम कहलाता हूं, हिकमत का बाप। और दोस्तों कुछ तो सोचो, जब इतराज हजरत जम्बा अलैहिस्सलाम पर करते हो ना, पहले कुरान पर नजर मार लिया करो कि यही इतराजात पहले अंबिया पर तो नहीं हुए। जो भी खिलाफत मिनाज नबूवत पर आता है, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, लोग कुत्ते की तरह उसके पीछे पड़ जाते हैं। ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। लोग काटने के लिए कुत्ते की तरह उसके पीछे पड़ जाते हैं। मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद साहब को तो गले में लोगों ने फूलों के हार डाले थे, उनको तो किसी ने इतराज नहीं किया था। ना ही उनका दावा था कि मैं खिलाफत मिनाज नबूवत के, दावा तो उनको था कि मैं दूसरा खलीफा हूं खिलाफत मिनाज नबूवत का, लेकिन इनके ऊपर तो किसी ने कोई इतराज नहीं किया था। सारे अहमदियों ने फौरन मान लिया था इनको, इसलिए कि वो नबी की औलाद थे। लेकिन नबियों की औलाद भी गलत होती है, कुरान साबित करता है ये चीज।
حضرت یعقوب علیہ السلام کے 10 بیٹے، یہودا کون تھا؟ جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش کی کہ اس کو مار ہی دیتے ہیں جان سے۔ یہودا کی نسل سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بعد میں پیدا ہوئے۔ لاوی کون تھا؟ لاوی نے کہا، لاوی یہودا کا بھائی تھا، ان 10 بھائیوں میں سے۔ لاوی نے کہا نہیں، اس کو قتل نہ کرو، اس کو اندھے کنویں میں پھینک دیتے ہیں۔ وہ بھی نبی کے 10 بیٹے تھے جو غلط نکلے۔ اور ایک ابو الانبیاء حضرت اسحاق علیہ السلام کے پوتے تھے وہ، جن کو اللہ تعالیٰ نے ابو الانبیاء کا خطاب دیا، ان کے وہ پوتے تھے۔ یعنی کہ ایک نبی دادا کے پوتے، ایک نبی باپ کے بیٹے غلط نکل سکتے ہیں، تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اولاد کے ساتھ نفس نہیں لگا ہوا؟ وہ مسلم موعود کے نام پر جعلی قبضہ نہیں کر سکتے؟ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا قرآن میں ہے، ان کی بیوی حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں، یہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے، جیلوں والی بات نہ کر۔ اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کا بھی نام دیا ہے اور حضرت نوح علیہ السلام کا بھی نام دیا ہے، اگر آپ تذکرہ پڑھیں تو۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کہتے ہیں میں نوح بھی ہوں اس زمانے کا اور میں یعقوب بھی ہوں۔ تو یہ حضرت مسیح علیہ السلام اس زمانے کے نوح ثانی اور یعقوب ثانی تھے۔ سارے انبیاء کے نام، کئی انبیاء کے نام حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دیے۔ تو دوستو کچھ غور کرو، نوح اول کا بیٹا کیسا تھا تو نوح ثانی کا بیٹا بھی ویسا نکلا ہے۔ یعقوب اول کے بیٹے کیسے تھے، یعقوب ثانی کا بیٹے بھی ایسے نکلے ہیں۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے، حضرت مسیح علیہ السلام کے الہامات کہہ رہے ہیں، میں تو نہیں یہ بات کہہ رہا۔ آپ اگر پڑھو، تذکرے کو پڑھو، الہام دیکھو، بالکل غور و فکر کرو، خدا سے ڈرتے ہوئے، تو آپ اس طرح کے اعتراض کرو ہی نہ حضرت عبدالغفار جمبہ علیہ السلام کے اوپر۔ کیا پہلے سوچ لو اعتراض کرنے سے پہلے کہ جو اعتراض ہم کرنے لگے ہیں، فراڈیا یا پاگل کہنے لگے ہیں، کیا یہ پہلے انبیاء پر اعتراض ہوئے تھے؟ کس نبی پر اعتراض نہیں ہوا؟ حضرت شعیب علیہ السلام پر، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، حضرت لوط علیہ السلام پر، حضرت نوح علیہ السلام پر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، حضرت مسیح علیہ السلام پر، ہر نبی پر اعتراض ہوئے۔ یہی اعتراض ہوئے جو اعتراض آپ لوگ کر رہے ہو آج۔ اپنی عاقبت کی فکر کرو، یہ خدا تعالیٰ کی سنت ہے۔ خدا تعالیٰ اپنے بہت ہی معصوم آدمی کو چن لیتا ہے کیونکہ اس کو عزت دے دیتا ہے، اور بڑے بڑے فنے خان پڑے رہ جاتے ہیں۔ یہی اعتراض جو آپ کر رہے ہیں، یہی دلی کے علماء نے کیا تھا کہ اگر مسیح موعود اللہ تعالیٰ نے بنانا ہوتا تو ہم کو بنا دیتا۔ پنجابی ٹگا، نعوذ باللہ، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو کہا پنجابی ٹگا کیوں چن لیا اللہ نے؟ تو حضرت عبدالغفار جمبہ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ ڈاور تو مجھاں تو نکل سکتی ہیں لیکن مسلم موعود نہیں نکل سکتا۔ احمدی بھراؤ کچھ غور کرو، غور و فکر کرو اپنا۔ پھر وہ دوست اوپر یہ بھی اعتراض کرتے تھے، کہہ رہے تھے کہ جب کوئی مرسل اللہ تعالیٰ نبی بھیجتا ہے تو لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے اس نبی کے لیے۔ یہ بھی بالکل غلط بات آپ نے کی ہے پیارے بھائی۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے دل میں اللہ تعالیٰ نے محبت کیوں نہیں ڈالی؟ آپ قرآن نہیں پڑھتے ہیں مجھے لگتا ہے۔ آپ یہ تو دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بہت کچھ بتاتا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ باتیں نہیں بتائیں یا آپ نے قرآن سے نہیں پڑھی کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے ان کو ریجیکٹ کر دیا؟
آپ کا یہ جواز بھی غلط ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے ان کو ریجیکٹ کر دیا، یہ اعتراض بھی آپ کا غلط ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے ان کو ریجیکٹ کر دیا، بلکہ آگ میں پھینک دیا، یہ اعتراض بھی آپ کا غلط ہو گیا ثابت۔ یار قرآن پڑھا کرو میرے بھائی، قرآن پڑھا کرو، کچھ خدا کے خوف سے ڈرو، قرآن کی ایک ایک آیت پر غور کرو، غور و فکر کرو۔ آپ یہ کہتے ہو کہ مجھے اللہ تعالیٰ کلمات بتاتا ہے، مجھے ورد اللہ تعالیٰ بتاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ خلافت اللہ من ناج نبوت کس خلافت کو کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ میں پڑھ لوں روحانی خزائن سے، ملفوظات سے، کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کیا لکھا ہوا ہے خلافت اللہ من ناج نبوت کے بارے میں؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ میں سورہ نور کی آیت 56 کی تفسیر پڑھ لوں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے لکھی ہے کہ کس قسم کے خلیفے آئیں گے میرے بعد؟ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نہیں بتایا میرے بھائی۔ یار آپ کس طرح کے دعوے کرتے ہو کہ میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہے، مجھے اللہ تعالیٰ بتاتا ہے، پھر آپ کہہ دیتے ہو جب میں سوال کوئی کرتا ہوں آپ کہتے ہو نہ میں خلیفہ ہوں نہ تو میں مربی ہوں، آپ ان کو خط لکھو، ان سے پوچھ لو۔ یار آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ کا اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے، آپ کا یہ دعویٰ ہے، آپ نے کہا ہے اوپر، تو آپ اپنے اللہ سے پوچھو۔ میں نے سوال کیا آپ کو، میں نے جو آپ کو سوال کیا ہے ایک ہی سادہ سا سوال کیا ہے۔ اگر آپ کا تعلق ہے اللہ تعالیٰ سے تو آپ اپنے اللہ تعالیٰ سے پوچھو۔ اللہ تعالیٰ سے اگر جواب نہیں ملتا آپ کو تو آپ مرزا مسرور صاحب سے پوچھو، اگر وہ آپ کو جواب نہیں دیتے تو آپ مربیان سے پوچھو، اگر وہ نہیں آپ کو جواب دیتے میرے اس سوال کا تو پھر آپ اپنی فکر کرو، خدا کا خوف دل میں رکھو۔ پھر تھوڑا سا بھی اگر خدا کا خوف دل میں ہو نا، آپ اس سوال کے اوپر ہی کانپ جائیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میں خلافت اللہ من ناج نبوت کا 13واں خلیفہ ہوں، اور مرزا مسرور صاحب کہتے ہیں کہ میں 5واں ہوں خلافت اللہ من ناج نبوت کا۔ ان دونوں میں سے کون جھوٹ بول رہا ہے؟ آپ کے پاس جواب نہیں ہے اس بات کا، اور آپ بڑے بڑے دعوے کر رہے ہو کہ میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے آیتیں بتائی ہیں، یہ میں نے 5-6 چیزیں بتائی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نہیں آپ کو بتاتا کہ آیت خلاف کی تفسیر پڑھ لوں، خلافت اللہ من ناج نبوت کسے کہتے ہیں اسے پڑھ لوں، رسالہ وصیت پڑھ لوں جس میں اللہ تعالیٰ حضرت مسیح موعود علیہ السلام لکھتے ہیں جب وہ میرا مسلم موعود بیٹا آئے گا کچھ دھوکہ دینے والے خیالات کی وجہ سے مشکوک ٹھہرے گا، لوگوں دھوکہ نہ کھا جانا، ٹھوکر نہ کھا جانا، میرے اس موعود بیٹے کو پہچان لینا۔ یہ جملہ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ کیونکہ اللہ کا خوف ہی نہیں ہے دل میں، نبی کی بات ہی نہیں مانتے ہو، نبی کو بالکل چھوڑ چکے ہو آپ لوگ۔ مجھے آپ کہتے ہو کہ تم پیلے پتے ہو، ہم ہرے پتے ہیں۔ اچھا ہرے پتوں نے رسالہ وصیت نہیں پڑھا اور پیلے پتے نے پڑھا ہوا ہے۔ کچھ خدا کا خوف کرو، اللہ سے ڈرو، قرآن شریف پڑھا کرو، قرآن پاک پڑھا کرو، آپ کے اعتراضات ختم ہو جائیں گے۔ تقوی کے ساتھ پڑھا کرو، تقوی کے ساتھ خدا کے حضور حاضر ہونا ہے، جواب دینا ہے اپنے اعمال کا۔ مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے اپنا جواب دینا ہے، مرزا ناصر احمد صاحب نے اپنا جواب دینا ہے، مرزا طاہر احمد صاحب نے اپنا جواب دینا ہے، مرزا مسرور احمد صاحب نے اپنا جواب دینا ہے، مربیان نے اپنا جواب دینا ہے، آپ نے اپنا جواب دینا ہے۔ خدا تعالیٰ کہتا ہے حق جب آ جائے، سچی بات آپ کو لگے تو اپنے ماں باپ کو بھی چھوڑ دو، ان کے بھی اگینسٹ کھڑا ہونا پڑے تو حق کو پکڑ لو، سچ کو پکڑ لو، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ لیکن آپ لوگ قرآن مجھے لگتا ہے پڑھتے ہی نہیں ہیں، آپ کا بھروسہ ہی نہیں ہے خدا تعالیٰ کی ذات پہ۔ کوئی بھی اعتراض حضرت عبدالغفار جمبہ علیہ السلام پر کرو، پہلے سوچ لو کہ یہ اعتراض جو ہم کرنے لگے ہیں کسی پہلے نبی پر تو نہیں ہوا، اگر ہوا ہے تو پھر کوئی نیا اعتراض کرو، ہاں نیا اعتراض لے کے آؤ تو پھر آپ کو اس اعتراض کا جواب دیں گے ہم، ورنہ میرے اس سوال کا جواب لے کے آؤ، ڈھونڈو، لاکھ مسجدیں بنا لو،
माथा रगड़ो, मेहराब बना लो माथे पे, रो रो के दुआएं करो, लेकिन अल्लाह ताला आपको इस सवाल का जवाब नहीं देगा, क्योंकि इस सवाल को आप लोगों ने खुद बिगाड़ा है। जो मैंने सवाल आपके साथ ऊपर किया है, अपनियां कीतियां अगे आंदियां ने। जदों वो खिलाफत ला मनाजे नबूवत है ही नहीं है तो साबित किस तरह करोगे? अल्लाह को डरो, अल्लाह को डरो। इस वास्ते मैं इस झूठी खिलाफत नूं छड्ड दिता और हज़रत अब्दुल गफ्फार जंबा अलैहिस्सलाम ਜਿਹੜੇ 14वें खलीफा ने खिलाफत ला मनाजे नबूवत दे उन्हां दा हथ फड़ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं बड़ा मुतमईन हाँ, मेरे को आज जवाब है कि खिलाफत ला मनाजे नबूवत दा 14वां खलीफा कौन है, मेरे को पूछो। हज़रत अब्दुल गफ्फार जंबा अलैहिस्सलाम ने। ताडे कोल जवाब नहीं है कि मिर्जा मसरूर साहब किस तरह 5वें खलीफा ने खिलाफत ला मनाजे नबूवत दे, जदों कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि मैं 13वां वां। तुसी जवाब नहीं दे सकते, लेकिन मैं जवाब दे सकना, अल्हम्दुलिल्लाह। अपने आप नूं वेखो किहड़े पानी च खड़े हो तुसी। अल्लाह ताला तुहाडे ते रहम करे। ए वेखो अहमदियो, ए तस्वीर वेखो मियाँ अब्दुल मनान साहब दी, हकीम नूरुद्दीन साहब दे बेटे दी, जिन्हां ने किताब हथ फड़ी है। मियाँ अब्दुल मनान साहब ने, इन्होंने खुद दसिया है कि मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद कुत्ता जिहड़ा साडा बिनोई सी, बीबी अमतुल्लाही दा मियाँ, उन्हें साडी भैन नूं 27 साल की उम्र च जहर दे के मारता। ए जिहड़े नाल खलोते ने मियाँ अब्दुल मनान साहब दे, ये मलक मुश्ताक साहब ने, ये अमेरिका दे विच जिंदा ने, इस टाइम गवाह ने इस चीज़ दे। मियाँ मनान साहब ते मलक मुश्ताक साहब 10 साल कट्ठे रहे ने। इस कुत्ते मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद ने इन्हां दी भैन मारी, फिर इन्हां नूं 1956 च रवे चों कढ दिता। इस मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद कुत्ते ने और उहदे पुत्तरां ने। और इस कुत्ते नूं तुसीं मुसलमान मन के बैठे हो, मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद कुत्ते नूं उन्हां दे रिश्तेदार गवाही दे रहे ने। जुल्म किया हकीम नूरुद्दीन साहब की औलाद दे उत्ते उस कुत्ते ने हरामी कुत्ते ने। कुत्ते की मौत मरिया 10 मार्च 1954 नूं शर कट्टी गई, सूरा हाका के मुताबिक उदों सजा हुई और फिर 11 साल उदों फालज होया उस कुत्ते नूं। उस कुत्ते नूं तुसीं मन रहे हो। वो कुत्ता पैदा होया मसीह मौद अलैहिस्सलाम के घर च। वो कुत्ता बदकारी के इल्जाम 17 साल की उम्र फड़िया गया। हज़रत अम्मा जान ने दुपट्टा मौलवी मोहम्मद अली साहब की झोली सुट के ते ओदी जान बख्शवाई। नौकर नूं भेजता किते काम दे उत्ते, गवाही ना मिली, उन्होंने बरी कर दिता गया। नाल मिन्नतां कीतियां हज़रत अम्मा जान ने कि खुदा दा वास्ता जी मेरे मुंडे नूं बचा लो, नहीं ते हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम इहनूं आग कर देणगे, घरों कढ देणगे इहनूं। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम अपने पहले 2 मुंडियां नाल भी नहीं सी बोलदे। फजलू दा जनाजा भी नहीं सी पढ़िया, मियाँ फजलू दा। वो बड़े सख्त सी इन्हां मामलात दे विच। तुसीं इन्हां हरामियां नूं मन के बैठे हो। अहमदियो, जान छुड़ाओ अपनी इन्हां कुत्तियां कोलों। ये कुत्ते जनाकार लोग ने। अज मियाँ लुकमान ने अपनी कुड़ी नाल जना कीता वे, होर की कुछ वेखना जे इन्हां हरामियां नूं। जान छुड़ाओ इन्हां हरामियां कोलों अपनी।